किताब का नाम है जवाजिर अन इख्तिराफिल कबाइर, बड़े गुनाहों से रुकने के लिए अल्लाह ताला की और रसूल की नसीहत है। ये अल्लामा इब्ने हजर मक्की रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े आलिम फाज़िल हैं और 10वीं सदी हिजरी के मुजद्दिद शाफी उल मसलक थे, लेकिन बहुत बड़े वलीउल्लाह भी थे। ये उनकी किताब है, इसका सफ़ा है 220, दूसरा हिस्सा है। इसमें वो वाकया दर्ज है जो मैंने इशारतन बारहा बयान किया, आज सिर्फ वो सुना के बस अब नमाज पढ़ता हूँ। अल्लाह कमाल बिन कदीम एक आलिम है जिनकी तारीख में एक किताब है। कमाल बिन कदीम एक बुजुर्ग है जिनकी तारीख है, काहे की हलब शहर जो शाम में है उसकी तारीख उन्होंने लिखी। उसमें क्या फरमाते हैं कि लम्मा मात इब्न मुनीर, गौर से सुने जरा, خرج جماعت من شبان حلب يتفرجون فقال بعضهم لبعض قد سمعنا انه لا يموت احد ممن كان يسب ابا بكر وعمر الا يمسحه الله في قبره خنزيرا। मेरी बात गौर से सुनना, بلا شك ان ابن مدين كان يسبهما فاجمعوا امرهم الى المزيه الى قبره فمزوا ونبشوا فوجدوا صورته صورة خنزير ووجهه منحرف عن جهة القبلة الى جهة اخرى فاخرجوه على شفير قبره ليشاهده الناس ثم بدا لهم فاحرقوه بالنار واعادوه في قبره وردوا عليه التراب وانصرفوا। علامہ کمال بن قدیم ایک بزرگ ہیں جن کا حوالہ یہ دے رہے ہیں, یہی بزرگ صدی کم از کم 50-100 سال پہلے کا, یعنی 7वीं या 8वीं सदी ہجری کے بزرگ ہیں, یہ اس سے بھی پہلے۔ انہوں نے شام کا شہر حلب جو ہے اس کی تاریخ لکھی, اس میں یہ واقعہ درج ہے جس کا میں حوالہ دیا کرتا ہوں۔ میرے خیال سے یہ عقیدہ ہے علماء اہل جماعت کا, وہ کیا کہ ابن منیر گورنر تھا حلب کا, مختصر مقدمہ, ابن منیر گورنر تھا حلب کا اور اس کے متعلق حلب کے نوجوانوں کی ایک جماعت نے فیصلہ کیا کہ اس کی قبر کو اکھیڑو اور اس کی لاش کا حلیہ دیکھو کہ کیا ہے, کیوں کہ ہم نے یہ عقیدہ اپنے علماء سے سنا ہوا ہے کہ جو شخص ابو بکر عمر کو مراد صحابہ کو گالیاں دیتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ قبر میں اس کی شکل خنزیر کی بنا دیتا ہے۔ میں سمجھ رہے ہیں عیاذ باللہ من ذلک, وہاں جو بلا شکا اور اس میں کوئی شک نہیں کہ ابن منیر ان دونوں بزرگوں کو گالیاں دیا کرتا تھا۔ فداؤ آئے اس کی قبر کے پاس آئے, پہنچے پنبا شروع ہو, ان نوجوان گروپ نے, ان نوجوان بڑے اچھے کام کیا کرتے ہیں, بڑے نیک کام تھے, وہ آپ بھی یاد رکھیں۔ انہوں نے قبر اکھیڑی, فوجدوا صورته صورة خنزير, دیکھا تو سور کی شکل بنی ہوئی تھی, ووجهه منحرف, مجھے میں کہا کرتا ہوں منہ قبلے کی طرف نہیں تھا۔ علماء کا فیصلہ ہے کہ جو ایسا کرے گا اس کو منہ قبلے کی طرف نہیں رہے گا۔ انہوں نے اس کو نکالا, فاجمعوا امرهم الى المزيد, باہر نکالا اور قبر کے کنارے پر اس کو لٹکایا۔ لٹکانے کے بعد پہلے تو ٹانگ دیا, ایک دن یا دو دن یا تین دن وہ لٹکا رہا, لوگ آتے تھے اور دیکھتے تھے کہ ابن منیر گورنر کی لاش ہے جس کی شکل خنزیر کی بنی ہوئی ہے۔ اس کے بعد جب نمائش ہو گئی پورے شہر میں, بھلا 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 ہو گیا, خوب ہلچل مچ گئی, فاحرقوہ, پھر انہوں اس کی لاش کو جلایا اور جلا کر اس کی خاک کو اس کی قبر میں دفن کر دیا۔ بات سمجھ میں آ رہی, یہ ہے وہ حوالہ کتاب صفحہ 70۔ باتوں میں نے کہہ رکھی عقیدہ یاد رکھنا, اور ایک دفعہ کہہ لو استغفر اللہ العظیم من کل ذنب ومن هذا الذنب الاعظم الاكبر, ہاں اس گناہ سے بھی خدا کی دربار میں توبہ۔ یہ عقیدہ ہے علماء کا, پوری امت کا, اس پر اکثریت کا اجماع ہو چکا ہے, جو شخص سب صحابہ سے باز نہیں آئے گا, دو باتیں ہو جائیں گی, منہ قبلے کی طرف نہیں رہے گا اور شکل اس کی خنزیر کی بن جائے گی۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو اس عذاب اور وبا سے بچائے۔